बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये बरतानिया में रहने वाली एक पाकिस्तानी फैमिली के साथ पेश आया। एक ऐसी पाकिस्तानी फैमिली जो सिर्फ दो अफराद पर मुश्तमिल है। ठीक है, वालिदा, ज़ईफ वालिदा और उनका बेटा शरीफ उन नफ्स किस्म के ये लोग हैं। आज नहीं, एक तवील अरसा पहले ये तीन लोग बरतानिया गए थे, माँ बाप और इनका बेटा। वहां पर जाके वालिद का इंतकाल हो गया। वालिदा ने बड़ी कस्मा पुरसी की हालत में डबल डबल जॉब करके बड़ी मेहनत के साथ अपने बच्चे को पाल पोस के बड़ा किया, लेकिन इनसे एक गलती हो गई। ये गलती ये हुई कि ये एक गरीब घराने से ताल्लुक रखते थे। बड़ी मुश्किलात के साथ इन्होंने अपने बच्चे की परवरिश की। इन्होंने ये ख्वाहिश का इजहार कर दिया कि जनाब, मैं अपने बेटे की शादी करूंगी तो पाकिस्तान के अंदर एक गरीब और मुतवस्सित घराने की लड़की से करूंगी। हर एक की ख्वाहिश होती है, लेकिन इस ख्वाहिश का जो अंजाम हुआ है ना, अब मैं आपको पूरा वाकया बयान करता हूं। लेकिन वाकया बयान करने से पहले एक सवाल जरूर कर रहा हूं आपसे। आपने पूरा वाकया सुनना है और कमेंट सेक्शन में इस सवाल का जवाब जरूर देना है कि क्या बरतानिया की सिटीजनशिप हासिल करना, आईएलआर, सिटीजनशिप तो दूर की बात है, आईएलआर, इंडेफिनिट लीव टू रिमेन हासिल करना, बरतानिया की परमानेंट रेजिडेंसी हासिल करना आजकल की नौजवान नस्ल के लिए इतना इंपॉर्टेंट हो गया है कि एक खातून, एक लड़की जो कि एक गरीब घराने से शादी कर आई थी, किसी ने उसको अपनी घर की इज्जत बनाया था, शादी करके लेकर आया, उसके लिए बड़ी मेहनत करा था, डबल डबल जॉब करा था, वो लड़की नौबियातिया दुल्हन, ठीक है, वो अपने रिश्तेदारों के बहकावे में आके, मतलब उन्होंने बहकाया, ये बहकावे में आ गई। इसने ना सिर्फ अपना घर तबाह किया, तबाह बर्बाद कर दिया, बल्कि उस शख्स पर, अपने ही शौहर पर एक मुकदमा दर्ज करवा दिया। और ये मुकदमा इतना संगीन है, इतना खौफनाक किस्म का मुकदमा है कि बरतानिया में सिटीजनशिप हासिल करने वालों की सिटीजनशिप रिवोक कर सकता है ये मुकदमा। ये शख्स को गिरफ्तार किया गया, इसके शौहर को। आजकल वो बेल पर है। इन्होंने जो पूरा वाकया बयान किया, अब मैं एक एक करके पूरी चीजें आपके सामने रखने जा रहा हूं। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि जनाब, इन मां बेटे से गलती हुई तो हुई कहां। जनाब, वाकये का आगाज होता है, मैंने जैसे आपको बताया कि ये पाकिस्तानी फैमिली आज नहीं, एक तवील अरसे पहले पाकिस्तान से बरतानिया चले जाते हैं। तीन अफराद पर मुश्तमिल होते हैं, मियाँ बीवी और इनका एक बेटा होता है। बरतानिया जाके वालिद का इंतकाल हो जाता है, तो फिर जो वालिदा होती हैं वो डबल डबल काम कर रही होती हैं, बड़ी मेहनत कर रही होती हैं, बड़ी मुश्किल के साथ, मुशक्कत के साथ, मेहनत के साथ अपने बेटे की परवरिश करती हैं, उसको आला तालीम दिलवाती हैं। बच्चा भी बड़ा एक फर्माबरदार किस्म का बच्चा होता है, वो बड़ा होता है, वो भी मेहनत कर रहा होता है। अच्छा, इन वालिदा ने क्योंकि बड़ी कस्मा पुरसी की हालत में जिंदगी गुजारी थी, बड़े मुश्किल हालात इन्होंने जिंदगी के अंदर देखे थे, इन्होंने एक फैसला किया। इन्होंने कहा कि यार, हम जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी फैमिली तो है नहीं, हम ये चाहते हैं कि जनाब अपने बेटे की अगर शादी करें तो एक ऐसी लड़की से करें जो घर को घर बना के रखे, ना हमें पैसे की लालच, जिसने सारी जिंदगी कस्बा पुरसी में गुजारी हो, मुश्किलात में गुजारी हो, लेकिन कोई दो नंबरी नहीं की हो, अच्छे से काम करते हो। दोनों के पास बरतानिया की सिटीजनशिप मौजूद है, ये भी मैं आपको बता दूं। अब ये फैसला करते हैं कि यार, हम पाकिस्तान से ले आते हैं किसी लड़की को, किसी लड़की का भला भी हो जाएगा। पाकिस्तान के अंदर जहेज के मामलात होते हैं, दीगर मामलात होते हैं, माँ बाप अपने बच्चों की शादियों के लिए बड़ा परेशान होते हैं, जहेज के लिए रकम जना इकट्ठा करते करते उनकी पूरी जिंदगी गुजर जाती है। इन्होंने कहा सिर्फ एक जोड़े के अंदर, जो एक कॉन्सेप्ट है ना, एक जोड़े के अंदर बेटी को लेकर आना, इन्होंने ये सोच के पाकिस्तान में एक लड़की से शादी कर ली। अच्छा, लड़की वाले जाहिर सी बात है एक अच्छे घराने से ताल्लुक रखते थे। उनका बरतानिया के अंदर एक दो लोग ही थे जिनको वो जानते थे, दूर के रिश्तेदार थे, दूर के मतलब वालिदा के या वालिद के जानने वाले थे लड़की के। अब शादी हो जाती है, शादी करने के बाद ये लड़की बरतानिया आ जाती है। लड़का बड़ा अच्छा होता है, तरीके का लड़का होता है। जिसने मुझे पूरा ये वाकया बयान किया, उन्होंने कहा कि यार, बड़ा शरीफ किस्म का इंसान होता है। सोचिए, जो बंदा दो दो जॉब कर रहा हो, वीकेंड पर जॉब कर रहा हो, नाइट शिफ्ट कर रहा हो, कि घर के हालात बेहतर हो सकें, जिस लड़की को लेकर आए उसके सारे सपने पूरे हो सकें, और आई भी वो स्पाउस वीजा पे थी, तो उसको आईएलआर आज नहीं बाद में मिल जाती। लेकिन भाई, उनकी एक रिश्तेदार जो कि उनके घर से कुछ फासले पर रहती थी। अच्छा, लड़का क्या करता था? लड़का ये करता था कि भाई, अगर वालदा बीमार होती थी तो वो उनको अपने किसी रिश्तेदार के छोड़ देता था, और बेगम को जाहिर सी बात है घर के अंदर अकेला नहीं छोड़ सकता था, तो वो उसको उनके रिश्तेदार के यहाँ छोड़ देता था। मतलब लड़की को कभी कभी अपना मैका याद आ रहा था, तो पाकिस्तान तो जा नहीं सकती थी, मैके के नाम पे एक ही रिश्तेदार थे वहां पे, तो वो कहता था कि ठीक है, मैं नाइट शिफ्ट के लिए जा रहा हूं, तुम्हें वहां पर छोड़ दूंगा, कोई ऐसा मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, तुम दिल छोटा नहीं करो, तुम नई नई आए हो, मुझे पता है कि जो नए नए आते हैं ना, उनको अपने घर की याद बड़ी सता रही होती है। बड़ा अच्छा मेहनत मेहनत करने वाला लड़का था। होता यह है कि एक दिन जब ये छोड़कर वापस आता है, नाइट शिफ्ट कर रहा होता है, नाइट शिफ्ट करने के बाद ये घर आता है, घर आने के बाद सोता है, 2 घंटे बाद इसकी आंख खुलती है तो पता चलता है कि जनाब, दरवाजे पर पुलिस खड़ी है।
حیران ہو جاتا ہے کہ یار پولیس کیوں آئی ہے, کس مقصد سے آئی ہے. پتہ چلتا ہے کہ بھائی ان کی اپنی وائف نے, کچھ عرصے پہلے شادی ہوئی ہے بھائی, زیادہ پرانی بات بھی نہیں ہے, کوئی 3-4 مہینے پرانی ہے, 6 مہینے چلے آپ لگا لیں پرانی شادی ہوئی. ان کی وائف نے اپنے کسی رشتہ دار کے کہنے پر اپنے ہی شوہر پر گھریلو تشدد کا مقدمہ درج کروا دیا. گھریلو تشدد کا مقدمہ درج ہو گیا اور جا کے پورا بیان دلوا دیا. ان کی رشتہ دار میں بیان دے دیا کہ پاکستان سے اس لیے لے کر آئے کہ مجھ پر ظلم و بربریت کر سکیں, حالانکہ جسم پر کسی قسم کے بروسز کے, کسی قسم کے کوئی نشانات کچھ بھی نہیں تھا. اب وہ بندہ حیران و پریشان, اس نے کہا بھائی کہاں سے یہ گھریلو تشدد کا معاملہ ہو گیا, ہم تو شادی کر کے لے کر آئے ہیں, یہ معاملات ہیں, یہ ہیں. تو انہوں نے کہا بھائی اس کی گواہی دی ہے. گواہی کس نے دی ہے؟ ان کی اپنی کسی رشتہ دار نے اس بات کی گواہی دے دی کہ آپ اپنی وائف پر گھریلو تشدد کرتے ہیں. اب یہ حیران پریشان, خیر اس کو گرفتاری ہوئی تھی, گرفتاری ہوئی, بیل ویل پر معاملہ ہوا. اب یہ معاملہ زیر تفتیش ہے, ابھی اس سارے معاملے کی تفتیش چل رہی ہے. اس لڑکی نے اپنی کسی رشتہ دار کے بہکاوے میں آ کے اس پر مقدمہ درج کر دیا, حالانکہ کچھ نہیں تھا, ایسا کچھ بھی معاملہ نہیں تھا. یہ زندگی کے اندر مطلب اس بندے نے اس لڑکی کے لیے ہر چیز کی تھی جو کرنی چاہیے تھی, مطلب جو کرنی چاہیے ہوتی ہے ایک وائف کے لیے, ایک بیوی کے لیے, اس نے اس سے بڑھ کے سب کچھ کیا تھا. اور یہ خیر اس کو کچھ دن حراست میں رکھا گیا, اس کے بعد اس کی بیل ہو گئی, باہر آ گیا. اب وہ لڑکی الگ رہ رہی ہے, یہ لڑکا الگ رہ رہا ہے. جن لوگوں نے مجھے, ان کے رشتہ داروں نے جو مجھے واقعہ سنایا, میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کو لگتا کیا ہے, کیوں ایسا کام ہوا؟ بھائی ہو سکتا ہے اس نے واقعی میں تشدد کیا ہو. بھائی بہت ساری ایسے واقعات موجود ہیں کہ پاکستان سے لڑکیاں لے کر آتے ہیں, ان کو گھر کے اندر نوکرانی ماسی بنا لیتے ہیں. انہوں نے کہا بھائی نوکرانی ماسی تو دور کی بات ہے, گھر کے بیسک کام بھی وہ لڑکا خود کر رہا ہوتا تھا. آپ سوچئے جس ماں نے کسمہ پرسی کی حالت میں, پریشانی کی حالت میں, بڑی غربت اور غریبی کی حالت میں اپنے بیٹے کو پالا ہو, لیکن ہمت نہیں ہاری ہو, ان کی شوہر کا جلدی انتقال ہو گیا ہو, اس نے ہمت نہیں ہاری ہو, اپنے بچے کو پال پوس کے بڑا کیا ہو, بچہ بھی شریف النفس قسم کا انسان ہو, ڈبل جاب کر رہا ہو, کسی قسم کی کوئی 3 اور 13 والے معاملات کے اندر نہیں ہو, نہ وہ سگریٹ پیتا ہو, نہ کوئی دیگر چیزیں ہو, کوئی اس کے اندر برائی نہیں ہو. وہ اس نے اپنی ماں کے حکم کو سر و آنکھوں پہ رکھا, حالانکہ وہ برطانیہ کے اندر کسی بھی ماڈرن لڑکی سے شادی کر سکتا تھا, بہتر لڑکی سے شادی کر سکتا تھا, ایک ایسی لڑکی سے شادی کر سکتا تھا جو اچھا کماتی ہو, اپنی زندگی کو بہتر کر سکتا تھا. کیوں پاگلوں کی طرح ڈبل جاب کرے گا, نائٹ شفٹ کرے گا, ویکینڈ پر کام کرے گا؟ لیکن اس نے اپنی ماں کی جو حکم تھا اس کو سراکوں پہ رکھا, ایک لڑکی کو لے کر آیا, بنا لو میرج نہیں تھی, کوئی ایسا نہیں تھا, پیورلی ارینج میرج تھی. تو وہ ایسا کام کیوں کرے گا؟ میں نے پھر ان سے سوال کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تمام چیزیں کیوں ہوئی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جناب لڑکی اوبویسلی آئی ہوگی, ان کا اپنا موقف ہے, یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کیونکہ دیکھیں میں ان کے گھر کے حالات تو نہیں جانتا, لیکن میں آپ کو واقعہ بیان کر رہا ہوں پورا. انہوں نے کہا کہ بھائی اس لڑکی نے اپنے ذہن میں ایک نہیں 1000 قسم کی ایک جو ہے نا کہتے ہیں خوابوں کا محل بنایا ہوا. وہ محل ظاہر سی بات ہے ایسا نہیں تھا, حالات مشکل تھے, پرابلمس تھے, ایک بندہ ڈبل جاب کر رہا ہے, ویکینڈ پہ بھی کر رہا ہے, نائٹ بھی کر رہا ہے, ضروریات پوری کر رہا ہے. لیکن کچھ لڑکیوں نے اپنی زندگی میں جو گول سیٹ کیے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ اوپر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک بندے کو اس کو پورا کرنے میں پوری زندگی ان کی گزر جاتی ہے. اس کو لگا کہ یار میں ساری زندگی اس کے ساتھ گزار دوں گی, جیسا ان کی والدہ قسمہ پرسی کی زندگی میں گزاری ہے, میں بھی شاید اسی طرح کی زندگی گزاروں, میرا شوہر اسی طرح کے کام کرتا رہے گا. میں ان کو ان سے ایسا نہ کروں کہ بھائی میں ان سے الگ ہو جاؤں, اور الگ ہونے کے بعد مجھے ILR ایزیلی مل جائے گی. ILR لینے کے بعد میں کسی بھی یہاں پر بندے سے شادی کر لوں گی, بہتر گھرانے سے شادی کر لوں گی, اور اس میں ان کی ذہن سازی کرنے کے لیے, ان کے ایک مائنڈ بنانے کے لیے ان کے دور کے رشتہ داروں نے بڑا بہترین کام کردار ادا کیا. مطلب انہوں نے کہا یار یہاں پہ تمہیں ایک نہیں 1000 لوگ مل جائیں گے. اب تو تم آ گئی ہو نا, اصل مسئلہ ہوتا ہے لے کر آنا. اگر تم آ گئی ہو تو تمہیں ILR بھی مل جائے گی, اور یہ بھی ہو جائے گا, اور وہ بھی ہو جائے گا, اور دیگر چیزیں ہو جائیں گی, ہم تمہارا اچھے گھرانے میں رشتہ کرا دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اس لڑکی کو بہلا, مطلب اس کی ذہن سازی کی. ذہن سازی کرنے کے بعد اسی نے ایک مقدمہ درج کروا دیا. اب آج وہ خاندان جو مجھے پتا چلا تھا کہ بھائی وہ بیل پر ہیں, اور بیچارہ کر رہا ہوتا ہے اپنے کام, گھر کے بھی کام کر رہا ہوتا ہے, باہر کے بھی کام کر رہا ہوتا ہے. وہ لڑکی اپنے اس رشتہ دار کے یہاں رہ رہی ہیں, اور یہ والا مقدمہ درج کرا دیا. یہ مقدمہ اتنا سنگین ہے گھریلو تشدد کا کہ آپ نے گھر میں تشدد کیا ہو, آپ باہر تشدد کیا ہو, اس سے آپ کی سٹیزن شپ پہ سوال اٹھ جاتا ہے. کیوں آپ بائی بانڈ برٹش سٹیزنز نہیں ہیں, اور آپ پر گھریلو تشدد کا الزام لگا ہے. اگر یہ ثابت ہو گیا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ثابت نہ ہونے پر ہی ہو جائے گا, اگر یہ ثابت ہو گیا تو بھائی سٹیزن شپ بھی چلی جاتی ہے. یہ اتنا سنگین مقدمہ ہے. اب میرا سوال آپ سے یہ ہے, ویڈیو کے آخر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں
کہ کیا واقعی میں یار یہ معاملات اتنے سنگین لوگوں کے لیے ہو چکے ہیں کہ اپنا گھر برباد کر دینا. کیونکہ بھائی ہم نے تو یہی معاملات سنے کہ عورت اپنا گھر بچانے کے لیے آخری حد تک چلی جاتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال اس بندے کی والدہ ہے. میں دل سے ان کا احترام کرتا ہوں. میری نظر ایک تو ہر ایک کی والدہ کی میرے دل میں بڑی عزت، بڑا احترام ہے. پیروں تلے ان کی جنت ہوتی ہے. ہر ایک کی والدہ ہماری والدہ کی برابر ہے. میں دل سے اس بات کو تسلیم کرتا ہوں. لیکن انہوں نے بھی تو ساری زندگی محنت کی. انہوں نے بھی اپنے بچے کو پڑھایا لکھایا، بڑا آدمی بنانے کی کوشش کی. جس حد تک وہ کر سکتی تھی اس حد تک جا کے انہوں نے وہ کام کیا. تو کیا آج کل نوجوان نسل ہر چیز کو بڑی جلدی چاہتی ہے کہ ہر چیز بڑی جلدی ہو جائے، بڑی جلدی ان کو مل جائے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. اچھا، چونکہ برطانیہ میں رہنے والی جو ہماری پاکستانی کمیونٹی ہے وہ اکثر و بیشتر اپنے ساتھ ہونے والے واقعات کا تذکرہ مجھ سے کر رہے ہوتے ہیں، بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. اور یہ ایجوکیشنل اور انفارمیشن پرپس کے لیے ہوتا ہے. ایجوکیٹ کرنا، انفارمیشن دینا، نتھنگ مور دین دیٹ. اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں ہوتا. یہ اس مقصد کے لیے اکثر لوگ مجھے اپنے واقعات بیان کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے واقعے کو آپ نے بیان کرنا ہے تاکہ اور لوگوں کے لیے یہ واقعات مشعل راہ بنے. تو اگر آپ کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہیں ضرور کیجیے گا. ٹک ٹاک پر، فیس بک پر آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر میسج کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.